Our next speaker, who is a remarkable educationist who has been educating young Christian seminary students across Pakistan since the past 15 years. She is currently doing her PhD from Oxford University as an Old Testament research scholar, specializing in Old Testament studies. Please join me in welcoming Professor Lubna Yunus as she shares her thoughts with us. In your big round of applause, Ms. Lubna Yunus. Good evening, and thank you so much for this invitation. Where is Amir? Yeah, आमिर जो हैं वो मेरे बड़े स्पेशल स्टूडेंट रहे शुरू से ही. एंड आई डू रिमेंबर कि जब आमिर फर्स्ट ईयर में इंटरव्यू के लिए आए, बिशप साहब वाज अराउंड देयर. So how he was speaking and first year and up to now, I knew that he will do a very very big things and is proved. लास्ट ईयर मैं ऑक्सफोर्ड में थी अपनी स्टडी के सिलसिले में. एंड आप लोग अच्छे सुनने वालों में और अच्छे कंट्रीब्यूशन करने वालों में से हैं. सो आपने सुना होगा कि ऑक्सफोर्ड में एक बड़ी अच्छी टॉक गई थी एंड दैट वाज क्रिश्चियन कम्युनिटी इन पाकिस्तान. और वहाँ से बहुत अच्छे स्कॉलर्स पाकिस्तान से बल्कि ओवरसीज से भी इकट्ठे हुए थे. आई वॉज़ वन ऑफ द स्पीकर देयर. केलॉग कॉलेज में था वो. बट यकीन जानने कि मेरे दिल में एक क्रेविंग था एंड आई वॉज थिंकिंग कि कब वो वक्त आएगा कि हम पाकिस्तान में इन चीज़ों पे बात करेंगे. एंड शायद कबूलियत का वक्त बड़ा नज़दीक था और खुदावंद ने इस बात को सुना. सो टुडे दिस इज़ अ ब्यूटीफुल डे हियर. सो वी आर होपिंग. अभी जो भाई मेरे नेक्स्ट बैठे, सो वी वर टॉकिंग कि क्या ये चीज़ें वाकई पाकिस्तान में काम कर सकती हैं. एंड दैट्स व्हाट आई सेड टू हिम. बाय फेथ आई सेड आई कैन से यस. हमारा काम सिर्फ बीज लगाना है, उसको बढ़ाना खुदा का काम है. सो लेट्स सी कि आज खुदावंद कैसे काम करते हैं ज़िंदगियों में. सो मुझसे रिक्वेस्ट की थी आमिर ने कि मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करूं. सो एक्चुअली हम पाकिस्तानियों के एक्सपीरियंस भी बाहर थोड़े से फ़नी चले जाते हैं, इतने वी स्ट्रगल फॉर मैनी मैनी वेज़. सो मैं आपको अपना एक इवेंट सुनाऊंगी. जब मैं यूएसए में स्टडी कर रही थी, सो हमारे जितने बहन भाई यूएस में होके आए हैं, दिनों के जो थैंक्स गिविंग है वो बहुत हैक्टिक हो जाता है. सो मैं सेमिनरी स्टूडेंट थी वहाँ पे. सो मेरी फ्रेंड ने मुझे एक इनविटेशन दी, तो मुझे मिशिगन से एरिज़ोना में ट्रैवल करना था. सो थैंक्स गिविंग वाज टोटली पैक्ड एंड ऑफ कोर्स वहाँ पे एक स्टेट से दूसरी स्टेट में भी मुझे पासपोर्ट लेके जाना था. एंड आई वेंट विद माई पासपोर्ट. अमेरिका का जो आपको पता है डोमेस्टिक फ़्लाइट्स हैं, दे आर क्रेज़ी. वो आपके हाथ ऊपर करवा देते हैं, शूज़ उतरवाते हैं, बेल्ट निकलवा देते हैं, इवन पानी फेंकवा देते हैं आपका. सो वो ऐसा लगता है कि पता नहीं आप शायद जहाज़ पे जा रहे हैं. पर वेरी वेरी स्ट्रिक्ट सिक्योरिटी इज़ देयर. सो वेल दे रिक्वेस्टेड मी कि मैम यू आर सेलेक्टेड फॉर द स्पेशल चेकिंग. एंड आई न्यू कि व्हाट इज़ द बैकग्राउंड. सो दे सेड कि आपने जो जीन्स पहनी है ना, उस पर मेटल लगा हुआ है और वो जो क्लिक हो रहा है हमें, सो वी नीड टू चेक इट. आई सेड ओके. एंड दे टुक मी सेपरेटली और थॉरोली चेकिंग की उन्होंने. थोड़ी देर बाद जब मैं बैठ गई उधर, आई वॉज रीडिंग माई बुक. और कैन यू बिलीव के तकरीबन 2 डॉग्स वो आगे पीछे फिरा रहे थे. वो अच्छे लोग हैं, प्रिटेंड नहीं कर रहे थे कि दे आर चेकिंग मी. बट बड़ी थॉरो चेकिंग के बाद मैं एयरपोर्ट से एरिज़ोना गई. बट द वन थिंग आई रियलाइज्ड कि मेरे पासपोर्ट पे यूके के के एजुकेशन सिस्टम में नहीं लिखा होता, पर जब आप यूएसए में स्टडी करने जाते हैं तो आपके वीज़ा पे आपकी यूनिवर्सिटी का नाम लिखा होता है. सो देयर वाज क्लियर स्टूडेंट फ्रॉम थियोलॉजिकल सेमिनरी वेस्टर्न. नो वन बॉदर कि शी इज़ क्रिश्चियन और जो है वो थियोलॉजिकल स्टडी के लिए आई है. बल्कि हमारे तो पासपोर्ट का एक पेज टर्न करें तो स्टैंप लगी हुई है कि क्रिश्चियंस हैं हम. किसी ने चेक ही नहीं किया. एंड देयर आई रियलाइज्ड कि असली पाकिस्तानी तो हम पाकिस्तान से बाहर निकल गए. एंड बिलीव मी, आफ्टर अ वीक कॉन्टेक्चुअलाइजेशन की हमारी क्लास थी एंड अ प्रोफेसर ऑफ न्यू टेस्टामेंट ही सेड टू मी कि वाओ वी ए फॉर यू बिकॉज वी नो कि देयर इज़ अ लॉट ऑफ डिस्क्रिमिनेशन इन पाकिस्तान. आई सेड देयर इज़. पर मेरा ख्याल है कि जो यूएस का या बाकी थोड़ी सी कंट्रीज़ हैं हमारी, मैंने कहा कि वहाँ का डिस्क्रिमिनेशन एक दूसरे लेवल पे जाता है. मैंने कहा यहाँ पे जो मुझे वो एयरपोर्ट पे अलहदा किया गया था वो पासपोर्ट की वजह से किया गया. दे नेवर सा कि मेरा जो वीज़ा है वो किस चीज़ पे इशू हुआ है और मेरी आइडेंटिटी क्या है या व्हाट्स गोइंग ऑन, मेरा रिलीजन क्या है,
وہ مجھے جسٹ پاسپورٹ پہ علیحدہ کر کے پاکستانی کر دیا گیا تھا. میں کہ پاکستان میں مجھ سے نہیں کوئی پوچھتا کہ میں کون ہوں کیا, بیکاز اسکن سیم ہے, سب کچھ سیم ہے ہمارا. ہاں کہیں پہ پتہ لگ جائے کرسچن ہے, تھوڑا سا ڈفرینس آ جاتا ہے, مگر امریکہ میں تو مجھے اپنی اسکن چینج کرنی پڑ جائے گی. سو آئی ایم مور بلیسڈ ان پاکستان. دیٹس واٹ آئی ریپلائڈ. سو جسٹ وانٹ ٹو سے ٹو مائی بردر اینڈ سسٹرس کہ بعض اوقات یہ سوچا جاتا ہے کہ مے بی جو کرسچن کمیونٹی ہے ان کو ایڈوانٹیجز ہیں باہر. سو حقیقت میں ایسا کچھ نہیں ہے, بلکہ سب سے کم ویزا جو ہے وہ مجھے لگتا ہے ہمارا ہی لگتا ہے, ہمیں بہت ڈرائیو کیا جاتا ہے. ون آف مائی کولیگ, ابھی ہم بینکاک جا رہے تھے جنوری میں, سو کیا ہرڈل ہے کہ اس کو ویزا بھی مل گیا ہے, اسکالرشپ ہے, اور اس کو ٹکٹ بھی ایشو ہو گیا ہے, اس کو آف بورڈ کر دیا. اب بینکاک نہیں جا سکتے کیونکہ وہاں پہ بہت سے کرسچنز اسائلم لے کے بیٹھے ہوئے. اینڈ دیٹ واز اے ریئلی تھنگ فار می کہ اوکے یہ بھی ہو رہا ہے. ویل جسٹ ٹو ایڈ اینڈ ون پوائنٹ مور, میں ابھی جیسے بچی نے ذکر کیا کہ میں پی ایچ ڈی کی اسٹڈی کر رہی ہوں. سو مجھے کچھ انٹرویوز کرنے پڑے جس میں میرا جو مین سبجیکٹ ہے دس از سوشل جسٹس. اینڈ آئی نیڈیڈ ٹو آسک دیٹ واٹ از دا ڈیفینیشن آف پاکستانی تھنکنگ آف سوشل جسٹس. اور میرا تھا کہ مے بی میں چرچ لیڈر سے اور اپنے کانگریگیشن ممبر سے پوچھ رہی ہوں, سو آئی ول فائنڈ سم تھنگ ویری سالڈ ببلیکل. بلیو می ہاف آف کوشچنز لائک جو آنسر تھے میرے پاس, اٹ واز مور اباؤٹ اسلامک تھیولوجی. سو دا تھنک از دس کہ جو آپ کو ویسٹ میں کرسچینٹی نظر آتی ہے وہ پاکستان میں بالکل نہیں ہے. دا تھنک از دس کہ ہم کبھی سوچتے ہیں نا کہ ہم کامن گراؤنڈ سے بات کریں. سو کامن گراؤنڈ میرے بہن بھائی جو بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پہ کرسچنس اینڈ آف کورس میجورٹی ریلیجن ایز ویل, آپ ایک چیز آبزرو کریں, جب آپ ویسٹ کے چرچ میں جائیں گے آپ کو خواتین سر ڈھانپے نہیں ملیں گی, آپ کو وہاں لوگ بغیر شوز کے انٹر ہوتے نہیں دکھیں گے, ٹھیک ہے. اور جس طرح ہمارا بیٹھنے کا سٹائل ہے چرچ میں, ہمارے لیے بھی وہ بلاسفمی ہو جاتا ہے کہ کوئی بائبل نیچے رکھ دے. دیٹس ریئلی پینفل. سو جس طرح سے ہماری ایون وومن لیڈرشپ پہ بات کی جاتی ہے, اس میں بھی خاص جو امپیکٹ نظر آتا ہے وہ ہمیں اسلامک تھیولوجی کا نظر آتا ہے. سو دا تھنک از دس کہ جب میں بات کرتی انصاف کی, سوشل جسٹس کی, سو بلیو میں 70% جو تھاٹس تھیں دیٹ واز بیسڈ آن اسلامک تھیولوجی. اور اس کے بعد آ جاتا ہے ہمارا کلچرل اینڈ ٹریڈیشنل تھنکنگ, وہ ہماری سیم جاتی ہے. ہم بعض اوقات مذہب کو بہت پیچھے چھوڑ جاتے ہیں, جو ہمارے باوجداد نے کہا ہے ہم اس پہ پیر رکھ لیتے ہیں, اور شاید وہ بائبل سے, قرآن سے, گیتا کی ٹیچنگ سے کہیں اوپر چلا جاتا ہے. سو کلچرلی اینڈ سوشلی وی آر سیم پیپل. سو آئی تھنک وی ہیو ملٹیپل گراؤنڈ ٹو اسٹیپ ان اینڈ گو اہیڈ. Another thing I want to add about our education system, کیونکہ ایجوکیشنسٹ ہوں میں, سو آئی تھنک وہ زیادتی ہو جائے گی میں اس چیز پہ بات نہ کروں. سو ریسنٹلی میں نے اچھی کوٹیشن پڑھی, اس نے کہا کہ ایک پرسن نے, ہمارے زیادہ لوگ جو ہیں وہ اگنورنٹ رہ جاتے ہیں, جاہل رہ جاتے ہیں کیونکہ وہ اسکولس میں نہیں جاتے. اسی پرسن نے ایڈ کیا اس سے زیادہ جاہل رہ جاتے ہیں جو اسکولوں میں جا کے جو نصاب پڑھایا جاتا ہے اس کی وجہ سے. سو اسکول ایک جرنل تھنک اینڈ آئی نو کہ ہمیں بہت امپرومنٹ کی ضرورت ہے, مگر اس سے کہیں زیادہ ہمیں اپنے مدرسوں میں ضرورت ہے امپرومنٹ کی, اور ہماری سیمینریز میں ضرورت ہے امپرومنٹ کی. دا تھنک از دس کہ جو نصاب یہاں پہ پڑھایا جا رہا ہے وہ بڑا اسٹرانگلی ریوائزڈ ہونا مانگ رہا ہے, اور جو پڑھا رہے ہیں وہ بھی دے نیڈ اے ویری اسٹرانگ ریویژن اینڈ دے نیڈ ہائر ایجوکیشن فار دس. ادروائز جو ہے وہ ہم اسٹیپ ان کر رہے ہیں اور سوری ٹو سے مزید جہالت کو پھیلا رہے ہیں. اور اس کے لیے میں آپ سے جو ہمارے میجورٹی ریلیجن کے بہن بھائی بیٹھے ہیں ان سے ریکویسٹ کروں گی کہ بی ود اس. کیوں نہ اگر کراچی یونیورسٹی میں کرسچینٹی پڑھائی جا رہی ہے تو ہم میں سے کوئی جا کے پڑھائے, رادر دین ایک سیکنڈ ہینڈ ایجوکیشن ہم حاصل کر کے مزید کچھ بگاڑ کے سیکھ کے وہاں سے نکل آئیں. وائی ناٹ سیمنری میں مفتی صاحب آئیں اور وہ اسلامک کانسیپٹ ہمیں دے کے جائیں. ریسنٹلی میری ایک فرینڈ سے بات ہو رہی تھی آکسفورڈ میں, اینڈ بیکاز ایز اے پی ایچ ڈی اسکالر آئی ایم فاؤنڈ آف بکس. پاکستان میں بڑی مشکل سے کتابیں ملتی ہیں, اینڈ آئی ریکویسٹڈ دیٹ وی نیڈ بکس, اینڈ دے پرومس ٹو گیو اس 10,000 بکس. اٹس اے بگ اچیومنٹ. بٹ یہاں پہ جو پورٹ ڈریگ کر رہا ہے, جو ٹیکسز ڈریگ کر رہے ہیں, کس قسم کا مواد ہے اس کو ڈریگ کیا جا رہا ہے ہمیں.
So I was thinking کہ why not اگر یہی ایک کرسچینٹی کا ڈپارٹمنٹ کراچی یونیورسٹی میں ہوتا تو ہم ہینڈ ٹو ہینڈ بکس کو منگواتے, اکٹھے بیٹھ کے پڑھتے, اینڈ دیٹس ہاؤ وی کین ورک ٹوگیدر. So I want to wind up my talk here, and again I can say کہ ہمارے جو لوگ یہاں بیٹھے ہیں اور ایکسپوجر لے کے بیٹھے ہیں بڑے قیمتی لوگ ہیں, بیکاز دے لو پاکستان. میں یہ نہیں کہتی کہ جو پاکستان سے باہر بیٹھے ہیں دے ڈونٹ لو پاکستان, بٹ جو ڈیلی ہم جیتے مرتے ہیں نا, دیٹس دا ٹیسٹیمنی. اینڈ وہی خوبصورتی ہے کہ ہم وی کین گو ٹوگیدر. اور بائی فیتھ آئی کین سے کہ آج کا پروگرام ول بی سورس آف بلیسنگ. تھینک یو سو مچ.